दुनिया बुरी बुरे इंसानों की वजह से नहीं है। दुनिया बुरी तब होती है जब अच्छे इंसान चुपचाप तमाशा देखते हैं। 30 साल यही कश्मीर में हुआ। बुराई का अच्छे से तमाशा देखा अच्छे लोगों ने, जो अच्छा होने का दावा करते हैं। अच्छे लोगों के उस खामोशी की वजह से कश्मीर बुरे से बुरा होता गया। और हम, बान साहब एक जेजत कश्मीरी है, ये सफर हुए 30 साल से ये एक मुहाजिर की जिंदगी गुजार रहे हैं। 30 साल से हम डर के माहौल में पल रहे हैं। तो ये जेनोसाइड हुआ, ये जेनोसाइड था, और उसके लिए हमें किसी मूवी की जरूरत नहीं है। सच बोलने के लिए बस एक गैरत की जरूरत है, एक जगे हुए जमीर की, जिंदा जमीर की जरूरत है, एक एहसास की जरूरत है। चाहे कोई मूवी बने या ना बने, उसका मतलब यह नहीं है कि सच नहीं बोला जाएगा। भले ही 30 साल के बाद किसी ने उस सच को दर्शाया, हमें अप्रिशिएट करना है। यह सच तो कश्मीरी को बोलना था, कश्मीरी मुसलमान को बोलना था, मुझे बोलना था। मैं कश्मीरी मुसलमान हूं और मुझे बड़ा दुख है, क्योंकि वो जिम्मेदारी यहां के मेजॉरिटी कम्युनिटी की थी। उन्होंने नहीं मारा, लेकिन वो बचाने में फेल हुए। उन्हें उस जिम्मेदारी को एक्सेप्ट करना है। वो गुनाह हुआ है, और जब तक उस गुनाह को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम इज्तिमाई तौर हाथ जोड़ के माफी नहीं मांगेंगे अपने लोगों से। हम एक ही नस्ल के लोग हैं, एक ही खून के लोग हैं, एक ही जाति के लोग हैं, एक ही एथनिसिटी के लोग हैं। जब तक बड़ा भाई कश्मीरी मुसलमान है, छोटा भाई कश्मीरी पंडित है। बड़ा भाई जब तक छोटे भाई से माफी नहीं मांगेगा, उसका दिल तब तक ठीक नहीं होगा। कश्मीरी पंडित एक तो मारा गया। कश्मीरी पंडित बेटी पे जब किसी दरिंदे ने हाथ डाला, उसने हमारी बेटी पे हाथ डाला, उसने हमारी गैरत पे हाथ डाला। वो बेटी गिरिजा तिक्कू बेटी एक घराने की नहीं थी, बल्कि कश्मीर की बेटी थी, मेरी बेटी थी, मेरी बहन थी। और अगर किसी दरिंदे ने उसकी इज्जत पे, असमत पे हाथ डाला, उसने मेरी गैरत को ललकारा। और अगर आज भी मेरे कश्मीरी मुसलमान भाइयों की गैरत नहीं जगेगी, तो शायद आने वाले वक्त में हमारा कौम जो है मिट्टी बोस हो जाएगा, जमीन बोस हो जाएगा। सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, इन दिनों हम कश्मीर फाइल्स फिल्म को लेकर बात कर रहे हैं कश्मीरी पंडितों के ऊपर। जैसा कि आप जानते हैं, हमने 3-4 एपिसोड किए हैं। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो होगा एक ऐसा प्रोग्राम जिसके अंदर हम ना सिर्फ कश्मीरी पंडितों की बात सुनेंगे, बल्कि हमारे कश्मीर के जो मुसलमान क्या सोचते हैं कश्मीरी पंडितों के रिहेबिलिटेशन के बारे में, उस पर भी चर्चा करेंगे। हमें ज्वाइन किया है कश्मीर के ही सीनियर एडवोकेट, पॉलिटिशियन, एक्टिविस्ट अशोक भान साहब ने। भान साहब उन चंद लोगों में से हैं जिन्होंने कश्मीर के अंदर पिछले 30-40 साल में हालात को बदलते हुए देखा है, उसके ऊपर बात की है और अपनी आवाज को दुनिया तक पहुंचाया है। कश्मीरी पंडितों के लिए भान साहब एक जाना पहचाना चेहरा है। और उस वक्त जब कश्मीर में मिलिटेंसी थी, भान साहब के ऊपर भी हमला हुआ, 2 बार इनके ऊपर अटैक हुआ, लेकिन इनकी किस्मत अच्छी थी कि ये बच गए और आज हमारे बीच हैं। तो भान साहब, आपका प्रोग्राम में स्वागत है। थैंक यू। हमारे दूसरे मेहमान हैं जावेद बेग। आप एक पब्लिक फिगर हैं। उमर अब्दुल्ला सरकार में आप पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर भी रहे उनके। और जावेद भाई भी कश्मीरी पंडितों के ऊपर और कश्मीरियत के एक बहुत बड़े ब्रांड एम्बेसडर हैं। मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। जावेद भाई, आपका भी प्रोग्राम में स्वागत है, खैर मकदम है। सबसे पहले मैं जानना चाहता हूं भान साहब आपकी तरफ, और आपसे जो पहला सवाल है वो ये है कि फिल्म आई है कश्मीर फाइल्स, इसे लेकर भारत में ही नहीं पूरी दुनिया भर में चर्चा हो रही है कि किस तरह से कश्मीरी पंडितों को उनका घर छोड़ना पड़ा। और शायद इस फिल्म के आने के बाद माहौल में एक इतनी बड़ी तब्दीली आई है कि कश्मीरी पंडितों की रिहेबिलिटेशन के ऊपर भी एक सवाल उठाया जा रहा है। तो भान साहब, हमें बताएं कि आज पहले तो फिल्म के ऊपर अपनी राय दें, और उसके बाद ये बताएं कि आज इस फिल्म ने आपके सोसाइटी को, कश्मीरी पंडितों को जो है आज काफी हद तक, अगर आप कहें कि एक पन्ने पर ला खड़ा कर दिया है कि वो एक आवाज में अपनी जो भी मांगे हैं उनको लोगों के सामने रख सकें। तो जो कुछ भी इस वक्त आपके समाज में चल रहा है इस फिल्म के बाद, उसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालें। तो हम एक बार आभार व्यक्त करना चाहते हैं फिल्म मेकर्स का, क्योंकि उन्होंने बेबाकी से और बड़े
बोल्ड तरीके से जो कुछ 89-90 के उस पीरियड में हुआ कश्मीर में, कश्मीरियों के साथ बिलउमूम और कश्मीरी पंडितों के साथ बिलखसूस, तो वो उन्होंने एक अच्छे ढंग से एक आईना दिखाया है कि क्या उस टाइम पे हुआ था और कौन से लोग जिम्मेदार थे, कौन सी जमात जिम्मेदार थी, और कैसे ये स्क्रिप्ट किया गया पाकिस्तान में एक एथनिक क्लिनसिंग का, जेनोसाइड का अबाउट ए पर्टिकुलर कम्युनिटी, और बाकी जो कश्मीरीज इसमें लपेट में आए, दीदा दानिस्ता तौर जो किलर्स थे, जो टेररिस्ट थे, उन्होंने उनको मारा और बड़ी बेदर्दी से मारा, बेरहमी से मारा। इसलिए मारा क्योंकि वो पीसफुल सिटीजन्स और लॉयल सिटीजन्स ऑफ इंडिया थे कश्मीर में। ये नहीं कि फिर उनका जो मेन मुद्दा था वो ये था कि एक साइजेबल पॉपुलेशन जो 5 लाख की थी तब, तो उनको टारगेट करके उनको किल 1 एंड स्केयर 1000 की स्ट्रेटजी अडॉप्ट करके उनको वहाँ से निकाला जाए फोर्सिबली। ऐसे हालात दहशत के किए जाएं क्रिएट, जिससे ये माइनॉरिटी, मिन्स्क्यूल माइनॉरिटी, पीसफुल लोग जिनका सदियों से वहाँ रूट है, सिविलाइजेशनल इन्वॉल्वमेंट है और 5000 साल से भी ज़्यादा उनके रूट्स हैं कश्मीर की सॉइल में, उनको ये लगा कि अगर इनको निकाला जाए तो तब शायद हमारा ये एजेंडा शायद अच्छे ढंग से आगे चल सकता था। और एजेंडा यही था, एजेंडा ये था कि पीसफुल लोगों को, लॉयल लोगों को, पेट्रियाटिक लोगों को बड़ी बेरहमी से मारना, सैवेजरी के साथ मारना, ब्रूटैलिटीज़ के साथ मारना, ताकि दहशत ऐसा क्रिएट हो कि जो भी मुस्लिम मेजॉरिटी कम्युनिटी में कुछ लोग इसको नहीं चाहते थे या वोकल आना चाहते थे सामने, वो भी दहशत के उस माहौल में दब जाएं और चुप करें। यही उस वक्त हुआ था और ये कश्मीर फाइल्स ने बतौर आईना के, एज अ मिरर, इसको पेश किया। हालांकि ये 1% ही मुझे दिखा जब मैंने फिल्म देखी, ये तो 1% ही है कि जो वहाँ हुआ है, तो उसका मिरर है ये। बाकी जो हुआ है हमारे सामने हुआ है, हमारे साथ साथ हुआ है, हम भी शिकार थे, बाकी लोग भी शिकार थे। इसमें मेन जो बात है वो ये है कि आज हमारे साथ जावेद साहब भी मौजूद हैं और ये कह रहे हैं कि अगर ऐसे ग्रूसम मर्डर्स कश्मीरी पंडितों के, कश्मीरी पंडित बहन भाइयों के, और उस बहन के जिसको 100 मील पे चीरा गया, अगर ये ग्रूसम ब्रुटैलिटी, बारबेरिक मर्डर, अगर ये जेनोसाइड नहीं है तो क्या जेनोसाइड है? और आज जावेद साहब ट्विटर पे ट्रेंड कर रहे हैं ये कहते हुए कि भैया ये जेनोसाइड है, जेनोसाइड था और इसमें कोई शर्म नहीं होनी चाहिए। मुसलमान बहैसियत मेजॉरिटी के उनको ये एहसास होना चाहिए और कश्मीरी पंडितों से इस जो दरिंदों ने ये हरकत की कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के खिलाफ, हमें उनके बिहाफ पे और सारी कौम के बिहाफ पे उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। ये एक बड़ी बात है जो जावेद साहब कह रहे हैं। मैं इनको सैल्यूट करता हूं कि इनके भी उतने ही गट्स हैं, इतनी बोल्डनेस है कि जितनी फिल्म मेकर ने की या जितने हम पिछले 32 साल से एक बोल्डली स्ट्रगल फेस कर रहे हैं। और दूसरा सवाल इसमें यह होता है कि जो ब्रूटैलिटीज़ दिखाई गई वो एक रियलिटी है, वो एक हकीकत पे मबनी है, वो कोई झूठ नहीं है, कोई एग्जैजरेशन नहीं, कोई फिक्शन नहीं है, ये तो एक वाक़या है। और इस फिल्म को देखने से, दर्शाने से जो पूरे मुल्क में एक इमोशन डेवलप हुआ है, मैं इस मूवी को कहता हूँ कि ये एक पैकेज है इमोशंस का। और इस पैकेज इमोशंस जो सामने उभर के आए, उसमें प्रधानमंत्री भी
پارٹی بنے، اس میں ہوم منسٹر بھی پارٹی بنے، اس میں سارے فرقوں کے لوگ پارٹی بنے، اور اس ایموشن کو جتلانے کے لیے ساری پارٹیاں بھی اس پہ رجوع ہو گئی. اور مجھے لگتا ہے کہ اس سے زیادہ کنسنسس نیشن میں انٹرنیشنلی آج کی ڈیٹ میں کشمیری پنڈت کو واپس ڈگنیفائڈ اور سیفٹی میں ود امپاورمنٹ وہاں واپس اپنے گھر، اپنے ہوم لینڈ میں بسانے کے لیے اس سے بہت زیادہ اچھا ماحول کبھی نہیں ہو سکتا ہے جو آج ہے. اور اب اس کے لیے کال آج کی موجودہ سرکار نے لینی ہے. سرکار نے کشمیری پنڈت ریپرزنٹیٹیوز کے ساتھ بات کرنی پڑے گی، اور بات کر کے ایک پلانڈ وے میں، ایک سٹرکچرڈ ڈائلاگ میں ایک پلان بنا کے کیسے ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے، کیسے ان کو واپس لے جانا ہے. یہ تو پاسبل نہیں ہے کہ ڈفرینٹ محلوں میں وہ بسیں. میرا یہ کہنا ہے، شروع سے آج بھی میں کہتا ہوں، کہ کم از کم 3 اسمارٹ سٹیز میں ہیبیٹیٹ کر کے ان کو، جہاں کمپوزٹ ہیبیٹیشن ہو، جہاں وہ مسلمان بھی ہو جو دہشت گردی کے شکار رہیں، وہاں وہ سکھ سمدائے بھی ہو جو دہشت گردی کے، وہاں وہ جو ہمارے کشمیر کے ہی سیکورٹی فورسز ریٹائر ہیں یا ان کے بچے ہیں جو اس کے شکار ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ رہیں، گلے مل کے رہیں، آپس میں بھائی چارے میں رہیں، تاکہ یہ ایک ایوالو جو نیا کشمیر کا خواب ہم مارکیٹ کر رہے ہیں کشمیریوں کے پاس، تو 370 کو ہٹنے کے بعد، تو اس نئے کشمیر کی تعبیر کے لیے یہ ضروری بنتا ہے کہ جب تک ایب اوریجن کشمیری پنڈت وہاں فزیکلی پریزنٹ نہ ہو تو یہ نیا کشمیر کا خواب ہی رہے گا. یہ تو زمین پہ عملی جامہ اس کا کبھی ہو نہیں سکتا ہے. اور میرا یہ ماننا ہے کہ یہ سرکار یا کوئی بھی سرکار ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ بی جے پی سرکار، میں کہتا ہوں یہ ایک دائتو بنتا ہے ان کا ایک فرض ہے، اخلاقی فرض ہے، کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے ان کا، کہ یہ 5-7 لاکھ لوگوں کو واپس گھر بھیجے. 32 سال بہت ایک عرصہ ہوتا ہے ایگزائل کے لیے اور ایسی زندگی بسر کرنے کے لیے. اگر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنلزم کشمیر میں پریویل کر رہا ہے، آئیڈیا آف انڈیا کو کنسالیڈیٹ کرنا ہے، جس میں پیش جاوید صاحب جیسے نوجوان آج کل آتے ہیں، جھنڈا چڑھاتے ہیں لال چوک میں، یا کوئی وہاں ٹارگیٹڈ کلنگ ہو تو یہ پروٹیسٹ کرنے سول سوسائٹی کو لے کے آتے ہیں. آج کے اس ماحول میں جہاں مسلم میجورٹی کمیونٹی بھی ہاتھ پھیلا کے ویلکم کرنا چاہتی ہے، اس سے بڑھیا ماحول تو مجھے لگتا نہیں. اب کنٹری میں اگر کوئی ریزرویشن تھی تو وہ اس فلم سے ایک سینٹیمنٹ ابھر آیا ہے. میں ایک ہی ادہرن دوں کہ کسی اچھی نیوز چینل پہ کسی اینکر نے کہا کہ اس نے اتنا ایموشن کیا اس کنٹری کو کہ لوگ کہتے ہیں، سٹیزنز کہتے ہیں کہ بھیا سرکار یا نو سرکار، مگر ہم پریاس کریں گے، سٹیزن پریاس کریں گے کہ یہ لوگ جو وہاں سے آئے ہوئے ہیں، پیڑت ہیں، جن کو نیائے نہیں ملا، جسٹس نہیں ملا اب تک، تو ان کو نیائے دلانا ضروری ہے. اور لوگ اس میں اپنا آپ پیش کریں گے، وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں سرکار کرے نہ کرے، مگر لوگوں کی جو سہانبھوتی ہے، لوگوں کا جو سپورٹ ہے ہمارے کال پر جسٹس کے لیے، وہ فینومینل ہے. اور کشمیر میں بھی لوگ ہیں. بھان صاحب ہولڈ آن ٹو یور تھاٹ. میں آپ سے ایک سوال اور پوچھنا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ میں جاوید کے پاس جاؤں. کشمیری پنڈت سنگھرش سمیتی ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ آج بھی کشمیری پنڈت جو کشمیر میں رہتے ہیں ان کی نمائندگی کرتی ہے. ان کا ایک ٹویٹ ہے جو میں یہاں پہ پڑھنا چاہوں گا. انہوں نے یہ کہا کہ کشمیر فائلز میک ریزیڈنٹ کشمیریز پنڈتس انسیف. تو یہ فلم کہیں نہ کہیں پر ایک طبقہ ایسا بھی ہے، کشمیری پنڈتوں کا ہی ہم کہہ لیں، مسلمانوں کی بات نہ کریں، جو یہ سمجھتا ہے کہ دلوں میں نفرتوں کو، دوریوں کو مزید بڑھائے گی. نہیں،
मेरा ये मानना है वो बेचारे अब थ्रेट सिंड्रोम में हैं, वो आय से नहीं। वो जो संघर्ष समिति के नुमाइंदे हैं वो बेचारे पिछले 2-3 महीने से थ्रेट परसेप्शन में है। ये उनकी इंडिविजुअल राय भी हो सकती है, मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि 1 अप्रैल को हमारा नवरे है, नए साल का आगाज़ है जम्मू कश्मीर में, और बहुत सारे कश्मीरी पंडित यहाँ से, जम्मू से, कैंपों से और वहाँ के भी जो लोग हैं वो नए स्प्रिंग को वेलकम करने के लिए वहाँ जाएंगे, तीर्थ स्थान पर जाएंगे, उसके बाद बागात में जाएंगे। वहाँ एक नया माहौल बन रहा है। ये ठीक है, क्योंकि ये प्रोपेगेंडा, नेगेटिव प्रोपेगेंडा इस फिल्म के लिए जो हुआ है कहीं कहीं जगह से, तो ये जो संघर्ष समिति वाले हैं ये उसी का शिकार हैं। और ये नेग्लिजिबल बेचारे वहाँ रहते हैं। जब तक न पूरी कौम वहाँ बसे तब तक ये सिंड्रोम संघर्ष समिति वाले कितने हैं, वो 100 घर होगा, 200 घर हैं वो कुल बेचारे वहाँ, वो तो सहम के रहेंगे ना। वो भाईचारे के लिए प्रतीक नहीं है, वो भाईचारा का कोई आईना नहीं है। वो वहाँ सहमे हुए लोग हैं बेचारे, डरे हुए लोग हैं। जब तक उनको पुष्टपनाही यहाँ से 5-7 लाख लोग जाके वो एक कम्युनिटी सेंस में ना रहें, तब तक तो ये ट्वीट आते रहेंगे, ये मेरा मानना है। ठीक है, मैं जावेद आपकी तरफ आना चाहता हूं और आपसे जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि इस फिल्म को ही नहीं, कश्मीरी पंडितों के पूरे विस्थापन को लेके, उनके जेनोसाइड, उनके एक्सोडस, इन तमाम चीजों को लेके कश्मीर में एक नैरेटिव है जो कि भारत के बाकी मेन स्ट्रीम नैरेटिव से काफी अलग है, जिसमें कि इल्जाम जो है वो उस वक्त के गवर्नर के ऊपर लगाया जाता है कि जी ये उनकी साजिश है। तो आप इस आर्गुमेंट को किस तरह से देखते हैं? या अरविंद साहब, मुझे अपने लाइव सेशन में लेने के लिए, और वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। देखिए, मैं कश्मीर के उस इलाके से ताल्लुक रखता हूं। मैं अभी उसी इलाके में बैठा हूं। बीरवा इस इलाके का नाम है, अभिनव गुप्त जी का बीरवा। यहां पे बदकिस्मती से कश्मीर का पहला मैसेकर हुआ। उससे पहले कश्मीरी पंडित भाइयों को इंडिविजुअली मारा जाता था, लेकिन 97 के 21 मार्च जब यहाँ के सारे लोग नवरोज मनाते हैं, उस वक्त मेरे ही बीरवा में, मेरे घर से 1 किलोमीटर के दायरे में एक गांव था, संग्रामपुरा। उस गांव में रात के गुप्त अंधेरे में, रात के 1-2 बजे मिलिटेंट जाकर वहां के जो है पंडित बरादरी को, दर्जनों लोगों को शहीद कर दिया। और शहीद होने वालों में कौन लोग थे? इस इलाके का एक जी इज्जत उस्ताद था जो हेडमास्टर साहब की ड्यूटी निभा रहा था एक हाई स्कूल में। मेरे जैसा एक जवान था जो उसकी शहादत के बाद टीचर लिस्ट में आया। और भी एक हकीम था जो हिकमत, मतलब दवाई बेचते थे, डॉक्टर साहब थे वो। मेरे घर वाले भी उन्हीं के पास इलाज के लिए जाते थे। उनको मार दिया। मॉर्निंग 6-6:30 बजे हम सब लोग गए, उनकी लाशें हमने देखी। मतलब मैं उस वक्त 11-12 साल का था और मैं उस मैसेकर का खुद चश्मदीद गवाह हूं। मैंने वो मैसेकर खुद देखा है। इलाके के लोग जानते हैं, पाकिस्तानी दहशतगर्दों के साथ हमारी ही इस बस्ती के जो है मुसलमान मिलिटेंट भी थे। इसमें कोई झूठ नहीं है। हालांकि सच बोलना बहुत कड़वा होता है, लेकिन यह हकीकत है। वो एक गुनाह हुआ, वो जेनोसाइड था जिसमें मेजॉरिटी कम्युनिटी ने नहीं मारा, मुसलमानों ने नहीं मारा, लेकिन जिन लोगों ने मारा वो मुसलमान घरानों से थे, हमारी बस्ती के लोग थे, हमारे घरानों से ही थे। अगर किसी ने कहा है कि दुनिया बुरे इंसानों की वजह से नहीं है, दुनिया बुरी तब होती है जब अच्छे इंसान चुपचाप तमाशा देखते हैं। 30 साल यही कश्मीर में हुआ। बुराई का अच्छे से तमाशा देखा अच्छे लोगों ने, जो अच्छा होने का दावा करते हैं। अच्छे लोगों के उस खामोशी की वजह से कश्मीर बुरे से बुरा होता गया। और हम, बान साहब एक जेज़त कश्मीरी है, ये सफर हुए। 30 साल से ये एक मुहाजिर की जिंदगी गुजार रहे हैं। 30 साल से हम डर के माहौल में पल रहे हैं।
तो ये जेनोसाइड हुआ, ये जेनोसाइड था, और उसके लिए हमें किसी मूवी की जरूरत नहीं है। सच बोलने के लिए बस एक गैरत की जरूरत है, एक जगे हुए जमीर की, जिंदा जमीर की जरूरत है, एक एहसास की जरूरत है। चाहे कोई मूवी बने या ना बने, उसका मतलब यह नहीं है कि सच नहीं बोला जाएगा। भले ही 30 साल के बाद किसी ने उस सच को दर्शाया, हमें अप्रिशिएट करना है। यह सच तो कश्मीरी को बोलना था, कश्मीरी मुसलमान को बोलना था, मुझे बोलना था। मैं कश्मीरी मुसलमान हूं और मुझे बड़ा दुख है, क्योंकि वो जिम्मेदारी यहां के मेजॉरिटी कम्युनिटी की थी। उन्होंने नहीं मारा, लेकिन वो बचाने में फेल हुए। उन्हें उस जिम्मेदारी को एक्सेप्ट करना है। वो गुनाह हुआ है, और जब तक उस गुनाह को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम इज्तिमाई तौर हाथ जोड़ के माफी नहीं मांगेंगे अपने लोगों से। हम एक ही नस्ल के लोग हैं, एक ही खून के लोग हैं, एक ही जाति के लोग हैं, एक ही एथनिसिटी के लोग हैं। जब तक बड़ा भाई कश्मीरी मुसलमान है, छोटा भाई कश्मीरी पंडित है। बड़ा भाई जब तक छोटे भाई से माफी नहीं मांगेगा, उसका दिल तब तक ठीक नहीं होगा। कश्मीरी पंडित एक तो मारा गया। कश्मीरी पंडित बेटी पे जब किसी दरिंदे ने हाथ डाला, उसने हमारी बेटी पे हाथ डाला, उसने हमारी गैरत पे हाथ डाला। वो बेटी गिरिजा तिक्कू बेटी एक घराने की नहीं थी, बल्कि कश्मीर की बेटी थी, मेरी बेटी थी, मेरी बहन थी। और अगर किसी दरिंदे ने उसकी इज्जत पे, असमत पे हाथ डाला, उसने मेरी गैरत को ललकारा। और अगर आज भी मेरे कश्मीरी मुसलमान भाइयों की गैरत नहीं जगेगी, तो शायद आने वाले वक्त में हमारा कौम जो है मिट्टी बोस हो जाएगा, जमीन बोस हो जाएगा। मैं बार बार ये कहता हूं, आज भी कहूंगा आपके चैनल के माध्यम से, कश्मीरी मुसलमान भाइयों ने कश्मीरी हिंदू भाइयों को नहीं मारा, लेकिन जिन लोगों ने मारा वो हमारे घरों से थे, हमारी बस्तियों से थे। ये तो बिट्टा कराटे ने कन्फेस किया इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे, कि हाँ उसे हुक्म मिलता था और वो जाके कश्मीरी पंडित को मारता था। किस लिए? क्योंकि वो कश्मीरी पंडित था। कश्मीरी पंडित ने ना गन उठाया और ना ही वो गन वाले के साथ रहा। चाहे वो मिलिटेंट हो, सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हो, पुलिस हो, या कोई सियासी जमात हो, कश्मीरी पंडित कभी किसी के साथ नहीं रहा। 30 साल पहले भी कश्मीरी पंडित कश्मीरियत के लिए जो है कंट्रीब्यूट कर रहा था, चाहे वो एजुकेशन हो या दूसरे इंस्टीट्यूशंस हो एक सोसाइटी के। आज के डेट में भी आप देखिए, 30 साल कश्मीरी पंडित मुसीबतों की जिंदगी गुजार रहा है, लेकिन इल्म, अदब, इंसानियत को नहीं छोड़ा। आप आज भी देखिए, दुनिया के किसी भी कोने में जाइए आप, कश्मीरी पंडित वहां पे भी कश्मीरियत को रिप्रेजेंट करता है। मुझे फख्र हो रहा है। कहीं पे भी जाइए आप, जम्मू में देखिए जिस हालत में कश्मीरी पंडित रह रहा है, लेकिन मेरे जनरेशन के नौजवान आप वहां पे देखिए, वो मेरे कश्मीर का नाम रोशन कर रहे हैं। और दूसरी तो, और आप कश्मीर में मेरे मुसलमान नौजवान को देखिए, ड्रग्स में गलत रास्ते पे, एक सिविलियन को मारने निकलता है, एक सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान को घर में कायर की तरह मारने निकलता है। ये गलत है। हमें उस चीज को हमें कंडम करना है। जो गलत हुआ वो गलत हुआ, जो हकीकत है वो हकीकत ही रहेगी। आप अगर कोई सच्चाई नहीं बोलता है, उसका मतलब सच्चाई नहीं है। अगर दुनिया में कोई सच्चाई नहीं बोलेगा, दैट डजंट मीन कि सच्चाई नहीं है। अगर हम सारे लोग झूठ बोलेंगे, दैट डजंट मीन झूठ सच है, नहीं। और ये मुसलमान वर्सेस हिंदू नहीं था, ये इंसानियत वर्सेस हैवानियत थी, गुड वर्सेस बैड, राइट वर्सेस रॉन्ग, हक वर्सेस बातिल। बातिल वो लोग थे, वो दरिंदे थे, हक कश्मीरी पंडित है। जितना हक इस कश्मीर में कश्मीरी मुसलमान का है, उतना ही हक कश्मीरी पंडित का भी है। एंड ओनस लाइज ऑन कश्मीरी मुस्लिम्स, क्योंकि हम मेजॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं। और ये प्रॉफिट मोहम्मद साहब ने भी कहा है, ये कुरान में, हदीस में लिखा गया है कि अगर आपकी बस्ती में कोई गैर मुसलमान रहता हो, अगर हालात खराब हो, नामसाइद हालात हो, जंगी सूरत हाल हो, एक मुसलमान कम्युनिटी पे ये फर्ज आयद होता है, इस्लामी फरीजा है, इखलाकी फरीजा है, इंसानियत का फरीजा है कि वो अपने गैर मुसलमान भाइयों की जिंदगी को, उनकी इज्जत असमत को, उनके जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप है, इबादत गाहें हैं, उनकी प्रॉपर्टी को, उनके बुजुर्गों और बच्चों को प्रोटेक्ट करे। वो आपके ईमान का एक जुज है। क्यों हमारे मौलाना साहब नहीं कहते हैं ये चीजें? ये तो इस्लाम है, ये मोहम्मद साहब की टीचिंग्स है। और प्रॉफिट मोहम्मद साहब ने यह भी कहा है अपने कंपेनियन से कि अगर आप किसी गैर मुसलमान की जमीन जायदाद को कब्जा करते हो, तो कयामत के दिन, रोज़े महशर के दिन, मैं उस गैर मुसलमान की तरफ से वकील बन के आऊंगा। यहां तो कश्मीरी पंडित प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए फिर मुसलमानों ने दंगे किए, झगड़े किए। मेरे इस इलाके में
بہت سارے لوگوں نے وہ پراپرٹی ہڑپ کرنے کے لیے, اس پراپرٹی کو خریدنے کے لیے لابینگ سٹارٹ کی, جو کہ ناجائز ہے. اسلامی حقوق کے اعتبار سے, اسلام کے اعتبار سے وہ غلط ہے. کسی بھی کشمیری پنڈت کی پراپرٹی جس نے بھی لی ہے اسے وہ واپس کرنی چاہیے, ورنہ وہ اسلام کے خلاف ہے. یہ میں بالکل ڈنکے کی نوک پہ کہہ رہا ہوں. کوئی بھی اس پہ میرے ساتھ بحث کرے, کوئی بھی مولانا صاحب میرے ساتھ آ کر بحث کرے. کشمیری پنڈتوں نے مجبوراً وہ پراپرٹی بیچی, کئی کشمیری پنڈتوں سے وہ ہڑپ لی گئی گن کی نوک پہ. وہ کشمیری پنڈت 30 سال پہلے اپنی جان, اپنی عصمت, اپنی بچیوں کی عزت بچانے کے لیے یہ گھر چھوڑ کے گیا, ورنہ کون گھر چھوڑ کے جاتا ہے. میں اس وقت اپنے گھر میں بیٹھا ہوں, مجھے ایک عجیب سا سکون مل رہا ہے اس گھر میں. 30 سال سے کشمیری پنڈت جس مصیبت میں زندگی گزار رہا ہے, میرے پاس الفاظ نہیں ہے وہ بیان کرنے کے لیے. بھلے ہی کشمیری پنڈت کو اپنی قابلیت, اپنی ایمانداری کی وجہ سے ہر جگہ ایک عزت کا مقام ملا ہو, لیکن ان کا گھر لٹ گیا, ان کا آسمان لٹ گیا ہے. اور جب تک کشمیری پنڈت اس کشمیر میں واپس نہیں آئے گا, باعزت زندگی نہیں گزارے گا, کشمیری مسلمان اس کشمیری پنڈت کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا نہیں رہے گا, تب تک کشمیر میں کوئی امن نہیں آنے والا ہے. اور اس کے لیے صرف گورنمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ کشمیری مسلمان برادری کو باہیں پھیلا کے, کشمیری پنڈت بھائی جو ہمارا خون ہے, ہم ان کے خون ہے, ہم ایک ہی نسل کے لوگ ہیں, یہ ہمارے لوگ ہیں, ہم ان کے لوگ ہیں. جب تک کشمیری مسلمان کی سوچ اس لیول پر نہیں پہنچے گی, تب تک یہاں پہ کوئی امن نہیں آئے گا, بھلے ہی کتنا بھی وکاس ہو یہاں پہ. جب تک کشمیری پنڈت کو ان کا حق نہیں ملے گا, تب تک یہاں پہ کوئی امن نہیں آنے والا ہے. اور یہ ذمہ داری کشمیری مسلمان کی ہے. اس کے لیے کسی گورنمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, کسی کشمیر فائل مووی کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے ایک احساس کی ضرورت ہے, باغیرت ذہن کی ضرورت ہے, اور ایک زندہ ضمیر کی ضرورت ہے. بس. جاوید صاحب, میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی کشمیر کے مسلمان نہیں چاہتے کہ کشمیری پنڈت اپنے گھروں میں واپس آئیں, تو آپ ان لوگوں کو کیا دلیل دیں گے؟ کتنے % لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ کشمیری پنڈت اپنے گھروں میں لوٹ کر آئیں؟ ایک غلط بات ہے, اس کو میں ٹوٹلی ریجیکٹ کر رہا ہوں. جو بھی ایسی بات کہے گا ان کی سوچ غلط ہے. کشمیر میں جو انسان ہے, جو انسانیت میں وشواس رکھتا ہو, جو کشمیریت میں وشواس رکھتا ہو, وہ چاہتا ہے کشمیری پنڈت واپس آ کر اپنے گھروں میں رہے. کشمیری پنڈت کے ساتھ جو کچھ ہوا انہیں کافی افسوس ہے. ڈر کے مارے, گن کے مارے وہ نہیں کہہ پاتے ہیں. لیکن میجورٹی جو یہاں کے لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں, کیونکہ میں یہاں پہ ہوں زمینی سطح پہ, میں آئے دن روز لوگوں سے ملتا رہتا ہوں, چاہے وہ کشمیری مسلمان ہو, کشمیری پنڈت ہو, کشمیری سکھ ہو, یا اور جو یہاں پہ ہماری سوشو اکانومک پروسیس میں جڑے لوگ جو باہر سے آ کر یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, ان سے میں ملتا رہتا ہوں. ہر کوئی چاہتا ہے کشمیری پنڈت واپس آئے. اور کشمیری مسلمان یہ سمجھ گیا, 30 سال جو کشمیری مسلمان نے لاس کیا, اس لاس کو پر کرنے کے لیے صرف کشمیری پنڈت ہی سب سے بڑا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے. کیونکہ 30 سال کشمیری پنڈت نے ایجوکیشن میں انویسٹ کیے, مصیبتوں کی زندگی گزاری, سب کچھ لٹ گیا تھا, لیکن کشمیری پنڈت نے اپنی غیرت کو نہیں لٹنے دیا. کشمیری پنڈت نے اپنا ضمیر زندہ رکھا. کشمیری پنڈت نے جس کشمیریت پہ ہمیں ناز ہے, فخر ہے, وہ کشمیری پنڈت نے زندہ رکھی. کشمیری پنڈت آج کے ڈیٹ میں گلوبل سٹیزن بن چکا ہے. کشمیری پنڈت کو یونیورسل کریکٹر جو ہے ملا ہے. کشمیری پنڈت کو ایک یونیورسل ایکسپوجر ملا ہے ایجوکیشن کا. ماڈرن دنیا کے جو انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, یا اور بھی جتنے سفیئرز ہیں زندگی کے, ان میں کشمیری پنڈت ماشاءاللہ ٹاپ پہ ہے. اور کشمیری پنڈت پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر واپس آئے اور اپنے بھائی کے لیے بھی کام کرے. ہمارے بچے آج کے ڈیٹ میں ڈرگز میں ہیں, کشمیری بچے کشمیریت سے پرے آج غلط راستوں پہ چلے جا رہے ہیں. اس میں کشمیری پنڈت مدد کر سکتا ہے اپنے بھائی کی. کشمیر میں ایجوکیشن کا سیکٹر ٹوٹل زمین بوس ہو چکا ہے. میں آپ کے چینل کے مادھیم سے یہ بتانا یہاں پہ بالکل ضروری سمجھتا ہوں کہ کشمیر میں تو MBBS کی سیٹ بھی بیچی گئی, انجینئرنگ کی سیٹ بیچی گئی, KS کی سیٹ بیچی گئی. اتنے سکینڈل ہوئے پچھلے 30 سال سے جو کشمیری پنڈت کے ہوتے کبھی نہیں ہوتے. یہ میں بالکل, اور یہ میرا بلیف سسٹم ہے جو میں نے اپنے بزرگوں سے سنا.
جو میں نے کتابوں میں پڑھا اور جو میری خود کی ایک ایکسپیرینس رہی ہے, چھوٹی ہی صحیح, 13-14 سال تک ہی صحیح, مجھے بڑا فخر ہے اپنے کشمیری پنڈت بھائیوں پہ. کشمیری پنڈت بھائیوں پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی ماں کشمیر, موج کشمیر کو بچائے. موج کشمیر آج کشمیری پنڈت کے لیے رو رہی ہے. کشمیری پنڈت کو بھی کوشش کرنی ہے کہ پرانی جو تلخیاں ہے ان کو چھوڑ کر اپنی ماں کے لیے کام کرے. ہاں, جو گناہ ہوئے انہیں ایکسپٹ کرنا ہے. جس طرح 90 میں مسجدوں کے ان پاک پلپٹ سے, مسجدوں کے پاک جگہوں سے جب یہ نعرے لگائے گئے رلیو چلیو یا گلیو, یہ حقیقت ہے, میں نے سنے, غدارو ہوشیار ہم کشمیری ہے تیار, یہ اپنے بھائیوں کے لیے ہم کشمیری مسلمانوں نے دیے یہ نعرے. آج وقت ہے کہ ہم مسجدوں کے ان پاک ممبروں سے کشمیری پنڈتس کو ایک بار پھر معافی مانگے اور انہیں اپنے گھر لائے. یہ کشمیری مسلمان کی ذمہ داری ہے. ہم اپنی ذمہ داریوں کو, دونوں کشمیری مسلمان اور کشمیری پنڈت اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ کر ایک ساتھ ہو کر شانہ بشانہ چل کر ہم اس کشمیر کو پھر سے سورگ بنائے, کیونکہ 30 سال سے ہم نے بہت کچھ کھویا. کشمیر میں وکاس نہیں ہوا 30 سال سے, امن ابھی تک پورا نہیں ہے, کیونکہ روز جو کشمیری بچے مارے جا رہے ہیں غلط راستے پہ جا کر, کسی کو اچھا نہیں لگتا ہے. وہ بچے بھی اچھے راستے پر آنے چاہیے, ہمیں اس کے لیے کام کرنا ہے. کیوں ہم یہاں پہ روز خون خرابہ دیکھیں؟ کیوں یہاں پہ کسی ہمارے فوجی نوجوان کو مارا جائے, کسی پولیس کے جوان کو مارا جائے, کسی پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو, مکھن لال بندرو جیسے ایک ذی عزت شخصیت کو جنہوں نے نامساعد حالاتوں میں اپنے کشمیر اور کشمیریت اور کشمیری بھائیوں کی خدمت کی, کوئی کرمنل جا کر انہیں شہید کرتا ہے. نہیں ہونا چاہیے ایسا. ہمیں اس کے لیے بھی سوچنا ہے. چاہے اس کے لیے ہمیں کسی کشمیر فائل کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے ہمیں احساس کی ضرورت ہے, ایک باضمیر اور باغیرت انسانیت کی ضرورت ہے. جی بھان صاحب, جاوید بھائی نے جتنی بھی باتیں کی, آئی ایم شور کوئی بھی انسان دنیا کے اندر جس میں تھوڑا بہت دل ہو, جو انسانیت کے لیے دھڑکتا ہو, وہ ان کی باتوں سے سہمت ہوگا, اور ہم دونوں بھی ہیں, اور اس پروگرام کو دیکھنے والے تمام لوگ بھی ہوں گے. جاوید بھائی نے تو کہا ہے کہ کشمیری پنڈتوں کو واپس آنا چاہیے اپنے گھروں میں, یہ ان کا حق ہے, وہ دھرتی کے بیٹے ہیں. تو اب آپ یہ بتائیے کہ ہماری طرف سے ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ ہم اس پوری مہم کو ایک عملی جامہ پہنا کے اور کشمیری پنڈتوں کو واپس ان کے گھروں میں لے کر جا سکیں؟ دیکھیے اروند جی, اس میں سرکار کا ایک دائتو بنتا ہے, کیونکہ سرکار ریسورسفل ہوتی ہے. اسٹیٹ از آلویز ویری ریسورسفل. تو اتنا ریسورس ہے نہیں کشمیر کے پاس کہ وہ سرکار کے مدد کے بغیر یہ کر سکے. سرکار اس میں ایک لازمی اسٹیک ہولڈر ہے اور پرائمری اسٹیک ہولڈر ہے. یہ سرکار کو ایک نیتی طے کرنی ہوگی, ایک پلانڈ سسٹم میں بات کرنی ہوگی, ڈائلاگ کرنا ہوگا. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم انٹرا کمیونٹی ڈائلاگ ہم آپس میں خود کر سکتے ہیں, مگر سرکار کی جب تک پشت پناہی نہ ہو, آشرواد نہ ہو, کچھ نہیں ہو سکتا. اور یہ سرکار, I will be holding a brief as a devil's advocate, یہ سرکار اور یہ پرائم منسٹر مجھے لگتا ہے ویل انٹینشنڈ ہے کشمیر کے بارے میں, کیونکہ اس نے جب آرٹیکل 370 کو رد کر دیا پارلیمنٹ سے, تو باہر آ کے اس نے ایک نئے کشمیر ویژن کا ایک خاکہ دیا, اور وہ خاکہ, وہ ایجنڈا یہ چلا رہا ہے, گریجولی چلا رہا ہے, آہستہ آہستہ چلا رہا ہے. اس خاکے میں, اس ایجنڈا میں کشمیری پنڈتوں کی واپسی بھی ہے, کیونکہ یہ اس نے ببانگ دہل کہا کہ وہ لوگ جو کشمیر میں کسی حالات کی وجہ سے گھروں سے باہر ہیں پچھلے 30 سال سے, جو لوگ واپس جانا چاہتے ہیں ہم ان کے لیے پریاس کریں گے. اور اب 2.5 سال ہو گئے اس بات کو بھی, ابھی تک ہم کچھ دیکھا نہیں ہے, کچھ ٹینجیبل نہیں دیکھا. شاید کووڈ کی وجہ سے یا اور بھی حالات کی وجہ سے اس کی پریورٹی نہ رہی ہو, مگر جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اب موقع ہے کہ ایک لارجر لیول پہ انٹرا کمیونٹی ڈائلاگ ہو. جیسے جاوید صاحب ترجمانی کرتے ہیں ایک نظریہ کے, ایک سینٹیمنٹ کے, اس نظریہ اور سینٹیمنٹ کو آگے بھی چلانا ہے تاکہ اس میں ایک لارجر
मेजॉरिटी कम्युनिटी का सपोर्ट हो, और हमारे लिए भी जो तलखियां हैं और जो इग्नाइट हुई इस मूवी से, वो तलखियां हम इतने शऊर रखते हैं, इतना शऊर रखते हैं कि हम उन तलखियों को बैक बर्नर पे भी रख सकते हैं और आगे चल सकते हैं, एक मूवमेंट फॉरवर्ड कर सकते हैं। ठीक है भान साहब, क्विकली आप ये बताइए कि इस फिल्म के आने के बाद एक माहौल तो बना है, कश्मीर का जो एक लार्जर क्वेश्चन है वो पूछा जा रहा है, तो क्या आपको लगता है ये सही समय है कि हम एक कोई इंटरफेथ हार्मनी के लिए डायलॉग रखें, सरकार उसे इनिशिएट करे और तमाम जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो कि और वहां की कम्युनिटी के जो लीडर्स हैं, दोनों तरफ से सारे एक जगह पर इकट्ठे हों और कोई एक प्रोसेस चले कम से कम, और फिर सारे मिलकर एक जॉइंट स्टेटमेंट इशू करें कि यहां से आगे का रास्ता क्या है? क्या ये इतना मुश्किल काम है कि जिसको हम करने में अब तक नाकाम रहे हैं? अभी तक तो नाकाम ही रहे हैं, क्योंकि सारा जो ये प्रोसेस था, जो अभी तक ट्रैक 2 लेवल पे, सिविल सोसाइटी लेवल पे ही चलता था, तो इसमें सरकार ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करती थी, एक अच्छे प्रोसेस से चल रहा था, वो भी रुक गया कहीं वजूहात की वजह से। अगर उसमें फिर से दोबारा ओपनिंग आती है और सरकार भी उसमें एक पार्टी बनती है, तो उससे तो बढ़िया कोई हो ही नहीं सकता है। क्योंकि दूसरी बात जो है, साइमल्टेनियसली जो करना होगा वहाँ की जो तलखियाँ हैं सिस्टम के साथ, नौजवानों की तलखियाँ हैं कश्मीरी नौजवानों की, उन तलखियों को भी एड्रेस करना पड़ेगा। और कश्मीर का नौजवान आज की डेट में, जैसे जावेद साहब हैं, नौजवान आदमी हैं, इनको समझ है और इनका विजन ये है कि इंडिया इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ फॉर कश्मीर, और दूसरे साइड से तबाही ही है, क्योंकि वो अपने देश में कुछ ज़्यादा कर नहीं पाए। यहाँ तो तरक्की और तामीर का एक अपॉर्चुनिटी है, और कश्मीरी मुसलमान और मुसलमान नौजवान ये समझता है कि मुझे जो कुछ ज़िंदगी बसर करनी है वो इस साइड ऑफ द बानिहाल टनल ही करनी है, और वही एक अपॉर्चुनिटी है। और उस सोच को और आगे चलाना है, यूनिवर्सिटीज़ में चलाना है, कॉलेजेस में चलाना है, ये स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करना है, ये एक प्रोसेस खुलनी चाहिए। वहाँ क्या है, कश्मीर आज की डेट में एक, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था सीबीआई के बारे में कि ये एक केज्ड पैरट है। पैरट तो बोलना चाहता है, एक अच्छी बोली बोलना चाहता है, मगर केज्ड है, कहाँ जाएगा, वो तो उसी दायरे में रहेगा। तो इसको इससे निकालना पड़ेगा। और उसके लिए मैं ये कह रहा हूँ कि अगर कश्मीरी पंडित ने ठान ली और उसको इस सरकार की मदद मिली, और जो माहौल अभी कश्मीर में पूरे देश में है, अगर ये उसने ठान ली कि मुझे जाना है और मुझे कंट्रीब्यूट करना है इन रीबिल्डिंग कश्मीर, इन विद नया कश्मीर विजन, और आइडिया ऑफ इंडिया को कंसोलिडेट करना है, जैसे जावेद साहब ने मांग की, मैं तो ये पिछले 10 साल से कह रहा हूँ अपने कौम के बच्चों को कि अगर आप मद्रास में काम करते हैं, सिलिकॉन वैली में काम करते हैं, आप वहाँ से पैसा लाते हैं, मगर जो नॉलेज आपके पास है, उस नॉलेज के ज़रिए और रिसोर्स अगर सरकार दे, आप अपने घर को अच्छा क्यों नहीं बनाएंगे? कश्मीर जाके अपनी रियासत को, अपने घर को, अपने होमलैंड को क्यों ना सबसे मिलके आप एक स्वर्ग बनाएं, एक नई दिशा दें। और मैं सराहना करना चाहता हूं आजकल इस सरकार की कि इन्होंने अरब एमिरेट्स को कहा कि भाई आप आ जाओ, कश्मीर में इन्वेस्ट करो, क्योंकि उनका नज़र, वो भी मुसलमान ही हैं, मगर उनका नज़रिया ऑफ डेवलपमेंट, उनका नज़रिया, सोच समझ कुछ डिफरेंट है। तभी दुबई बनी है, तभी अबू धाबी बना है। अगर कश्मीर को एक नए सोच के साथ, एक नए सिरे में कंट्रीब्यूट करना है, तो ये तो मिलजुल के करना है। कश्मीरी पंडित भी इसमें इतना ही हिस्सेदार हो। भान साहब ठीक कह रहे हैं आप।
क्विकली आपसे एक सवाल यहाँ पर ये है, आप बड़े लंबे से ये बात कह रहे हैं कि कश्मीरी पंडित्स आर लॉन्गिंग टू गो बैक, लेकिन सोशल मीडिया की देखें, जब कभी भी कश्मीरी पंडितों के रिहेबिलिटेशन की बात आती है तो इंडिया से एक आवाज उठती है कि ये भी अब हालात वहां के साजगार नहीं है कि हम कश्मीरी पंडितों को लेकर जाना वहां पे हमारे लिए मुनासिब हो। और वो ये भी कहते हैं कि मेजॉरिटी ऑफ कश्मीरी पंडित जो हैं वो जाना ही नहीं चाहते आज। तो क्या हम ये कहकर कि कश्मीरी पंडित अपने घर वापस नहीं जाना चाहता, हम अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ रहे हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये दो पहलू हैं जी। कश्मीरी पंडित जैसे मैं हूं, मैंने स्ट्रगल की, जैसे जावेद साहब ने कहा, मैंने एक मकाम हासिल किया अपने प्रोफेशन में, वकालत में, ठीक है। अब ये छोड़ छाड़ के मैं थोड़ा कश्मीर जाऊंगा जहां कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं। ऐसे ही जो लड़के आजकल काम करते हैं, जो बच्चे काम करते हैं, वो ये छोड़ छाड़ के तो नहीं जाएंगे जब तक वहां एक अल्टरनेट अपॉर्चुनिटी ना बनाई जाए। और उस अल्टरनेट अपॉर्चुनिटी को बनाने में ही कंट्रीब्यूट करना है। जैसे मेरी नॉलेज, फिर जाना तो होगा भान साहब। बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूं, जाना तो इसलिए है क्योंकि हमारे रूट्स हमें कॉल कर रहे हैं। रूटलेसनेस सिंड्रोम जो है कश्मीरी पंडित कम्युनिटी का, वो सबसे हेड एंड शोल्डर अबव है हमारे इकोनॉमी से वाबस्ता या हमारे प्रोफेशंस के साथ। रूट जो है, जब रूट कॉल करता है, ना पैसा मैटर करेगा ना हमारा प्रोफेशन मैटर करेगा। उस रूट को रिट्रीव करने के लिए, उस रूट को बचाने के लिए, उसको फर्दर पुष्टपनाही के लिए हम सब इकट्ठे होके जाना चाहते हैं और कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं उस कश्मीर के लिए जो कश्मीर साल से, सदियों से दुनिया के नक्शे पे एक अजीब व गरीब स्टेट है। अजीब व गरीब कश्मीर का एक मकाम है। वो मकाम इन दरिंदों की वजह से पामाल हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। उसको रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा जावेद साहब जैसे नौजवानों के साथ मिलके, और इनकी सोच को आगे बढ़ा के मुसलमान कम्युनिटी में। और हम लोग यहाँ से आके, यूएस से आके, कनाडा से आके, बाकी मुल्कों से आके उस रूट की अबियारी करें और कश्मीर को बचाएं इन दरिंदों से। और एक नए कश्मीर का विजन जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कायम किया है, उसको हम अपना एक विजन दे सकते हैं। वी कैन सप्लीमेंट दैट विजन विद द विजन ऑफ प्लूरल कश्मीर, डेवलप्ड कश्मीर, नया कश्मीर। क्योंकि कश्मीर की बहुत मैनिफेस्टेशन है। इट हैज़ ए सिविलाइजेशनल मैनिफेस्टेशन, इट हैज़ ए स्पिरिचुअल मैनिफेस्टेशन, इट हैज़ ए कल्चरल मैनिफेस्टेशन, एजुकेशन मैनिफेस्टेशन, और इट हैज़ ए पॉलिटिकल मैनिफेस्टेशन। आप अंदाजा नहीं करेंगे, कश्मीर ने इस मुल्क को पहला प्रधानमंत्री दिया है और उस प्रधानमंत्री पे फख्र है इस हिंदुस्तान को और इस कश्मीरियों को। कश्मीर मुसलसल एक नेशन बिल्डिंग में कंट्रीब्यूट करता आया है और उस कश्मीर को पामाल करने के लिए बाहर से ये दरिंदे आए पाकिस्तान से और इन्होंने तहस नहस इसको किया। उसको बचाना है इन दरिंदों से और इसको नए सिरे से अरसे नाव इसको डेवलप करना है, इसको एक मकाम देना है पूरे भारतवर्ष में, पूरे विश्व में। ये मेरा मानना है। ठीक है। ऑन दैट थॉट मैं जाता हूं जावेद भाई की तरफ दोबारा। जावेद साहब, धारा 370 को खत्म हुए अब ऑलमोस्ट जो है 3 साल होने को हैं कुछ ही महीनों में। एक सवाल जो लोग शायद पूछना चाहते हैं कश्मीर में, जो आप से मैं जानना चाहूंगा, वो ये है कि जी वहां पर जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उसको जल्द से जल्द बहाल किया जाए, ताकि जब नई सरकार बनेगी, नई उम्मीदों, नई उमंगों के साथ में हम अपने मिशन को आगे बढ़ा पाएंगे। तो आप पहले तो थोड़ा सा उसके ऊपर कमेंट करें, फिर मैं आगे आपसे छोटे छोटे 2-3 सवाल और पूछना चाहूंगा। देखिए अरविंद साहब, आपने सही फरमाया कि एक पॉलिटिकल इनिशिएटिव, मैं कहूंगा ग्रैंड पॉलिटिकल इनिशिएटिव की जरूरत है, क्योंकि चेंज इज नेचुरल, चेंज इज द लॉ ऑफ नेचर एंड चेंज इज इनएविटेबल, इट इज ऑलवेज बाउंड टू हैपन एंड चेंज इज ऑलवेज गुड। जो भी चेंज हुई वो विन विन होनी चाहिए, मौजूदा सरकार जो नई दिल्ली में है उनके लिए, लेकिन पब्लिक
जो जम्मू कश्मीर की है, बिलखुसूस वादी कश्मीर की है, उनके लिए भी वो विन विन होनी चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैंने जीता आपने हारा या आपने जीता मैंने हारा, तब बात नहीं बनेगी, हम एक ही पेज पे नहीं आ सकते। मकसद वही है कि कश्मीर में अमन हो, खुशहाली हो, भाईचारे का माहौल फिर से पैदा हो और कश्मीर फिर से अमन का गहवारा बने। मैं हमारे बान साहब ने जिस तरीके से हमारे कश्मीर की ग्लोरियस हिस्ट्री को आपके सामने पेश किया, मैं बिल्कुल I feel proud of being a Kashmiri. I'm an Indian, but at the same time I feel proud being a Kashmiri. 5,000 साल से भी ज्यादा, 5,090 साल की अभी आज इस साल हमारी सिविलाइजेशन चल रही है। ग्लोरियस हिस्ट्री है हमारी, ग्लोरियस कल्चर है हमारा। किंग ललित आदित्य से लेकर महारानी कोटा रानी से लेकर फिर माता ललेश्वरी, ललदत, हबा खातून, अभिनव गुप्त, शंकराचार्य जी बिल्कुल पैदल हमारे कश्मीर में आए। किस लिए? स्पिरिचुअलिटी अटेन करने के लिए, विजडम अटेन करने के लिए। सो व्हाई शुडंट आई बी प्राउड ऑफ बीइंग अ कश्मीरी? 70 साल पुराना एक फेल्ड स्टेट, दहशतगर्द स्टेट ने हमें तबाह कर दिया, एक कश्मीरी भाई को दूसरे कश्मीरी भाई से अलग कर दिया। कहीं ना कहीं हम कमजोर हो गए थे, 30 साल पहले हम कमजोर हो गए थे, तो 30 साल की नामसाइद हालातों ने हमें फिर एक बार जोड़ दिया, हमें फिर एक बार एक ही पेज पे लाया। अगर एक तरफ से बहुत बुरा हुआ, गलत हुआ, लेकिन अच्छा यह भी हुआ कि हम आज फिर एक बार एक साथ है। फेल तो वो लोग हुए जो दरिंदे थे, हम आज एक साथ है। हम आज फिर कश्मीरियत की बात कर रहे हैं, कश्मीरियत की पासबानी कर रहे हैं, कश्मीर को तामीर नव करने के लिए आज हम फिर एक साथ दोनों भाई बैठे हुए हैं। यह अच्छी बात है। मेरा मानना है कि आप कोई आर्टिकल रखे ना रखे, कोई आर्टिकल एब्रोगेट करे ना करे, पब्लिक को आसानी आनी चाहिए, पब्लिक का फायदा होना चाहिए। किसी आर्टिकल से अगर किसी पब्लिक का फायदा नहीं है, क्या फायदा उस आर्टिकल का? कोई नया आर्टिकल लाने से अगर पब्लिक का फायदा नहीं है, कश्मीरियों का, आवाम का फायदा नहीं है, क्या फायदा नया आर्टिकल लाने से? मौजूदा सरकार से, जिस तरह बान साहब ने कहा कि मौजूदा सरकार से गुजारिश है हमारी, जहां एक तरफ मौजूदा सरकार ने काफी अच्छे काम किए, वही कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा कम स्पीड में चल रहे हैं कश्मीर के बारे में। एक तो कश्मीर में अमन की बहाली के लिए, दूसरा कश्मीरी पंडित्स को रिहेबिलिटेट करने के लिए। क्योंकि हाँ, सरकार रिसोर्सफुल होती है, हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, हम हमारे एहसास, हमारे फीलिंग्स को सामने ला सकते हैं, उनकी तर्जमानी कर सकते हैं, लेकिन मौजूदा सरकार के पास पावर है। हम यहाँ की आवाम उनके साथ जोड़कर कश्मीरी पंडित्स के वापस आने का, जिस तरह बान साहब ने एक प्रपोजल दिया कि साउथ, सेंट्रल कश्मीर और नॉर्थ में स्मार्ट सिटीज बनाई जाए, जहां पे फिर उसी तरह, उसी इंक्लूसिव कल्चर को फिर से जो है डिस्प्ले किया जाए। वहां पे अगर कश्मीरी पंडित्स को जो है रिहेबिलिटेट किया जाए और उनके जो गांव है, जो कश्मीरी पंडित बरादरी के जो गांव है, उनकी जमीन जायदाद, उनके बागात, उनको प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है, उसमें कोई दो राय नहीं है। साथ ही साथ कश्मीर में जो आज का नौजवान है वो ख्वाहा है कि जो नए कश्मीर का मुकद्दस ख्वाब है उसकी ताबीर हो और उसमें कश्मीरी नौजवान को भी हिस्सा बनाया जाए। जिस ग्रैंड पॉलिटिकल इनिशिएटिव की मैं बात कर रहा हूं, उसमें कश्मीरी नौजवान को मेन स्ट्रीम में मौका मिले, अपॉर्चुनिटी मिले। कश्मीरी नौजवान ने दिखाया, एब्रोगेशन के बाद 80% वोट कश्मीरियों ने डाले टीडीसी इलेक्शन में, उसमें 70% कश्मीरी नौजवानों ने हिस्सा लिया। हमारे ख्वातीन हजरात 20 डिस्ट्रिक्ट में 4 डिस्ट्रिक्ट की तर्जुमानी कर रही है, बखूबी कर रही है, जो बहुत अच्छा हुआ। हम चाहते हैं और भी अच्छा हो जाए, जिसमें कश्मीरी नौजवान को एकोमोडेट किया जाए, एंगेज किया जाए। कश्मीर में आज सबसे बड़ा चैलेंज जो है, 2 बड़े चैलेंज है कश्मीर में। एक ड्रग मेनेस, ये उड़ता कश्मीर बना जा रहा है। दूसरा कश्मीर में अनएम्प्लॉयमेंट। उसमें मैं बार बार कहता आ रहा हूं, आज आपके चैनल के माध्यम से भी कहूंगा कि हमारे मुल्क के जितने टॉप इंडस्ट्रियलिस्ट है, कॉर्पोरेट जार्स जो है, उन्हें कश्मीर में इन्वेस्ट करना है, कश्मीर के तामीर के लिए करना है। जावेद भाई, एक छोटा सा सवाल आप इसमें ले लें। सरकार की तरफ से हमेशा ये बयान आता है कि कश्मीर का जो बजट है जम्मू कश्मीर स्टेट का, वो हम हर साल बढ़ाते जा रहे हैं। इस साल का जो बजट अभी हाल ही में 2-3 दिन पहले आया, वो भी 1,42,000 करोड़ का है। एक इल्जाम जो है भारत के लोग जो देते हैं वो ये है कि जी हम तो बहुत सारा पैसा देते हैं वहां पर, फिर इतना ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है? तो एक तो आप इसकी आप जो है निशानदेही करें, क्या वो पैसा लोगों तक पहुंच नहीं रहा है,
کیا وہاں پہ کرپشن اتنا ہے کہ جو بھی سرکار وہاں پہ انویسٹمنٹس کر رہی ہیں وہ لوگوں تک پہنچ نہیں پا رہی ہیں؟ 30 سال جہاں ایک طرف ہمارے کشمیر کو تباہ کر دیا گیا پار والے لوگوں نے، اسی طرح ایک اور تباہی ہمارے خود کے لوگوں نے کی جو موجودہ سرکاریں تھی۔ 87 میں الیکشن ریگنگ فاروق عبداللہ اور کانگریس نے مل کر کی، ابھی تک اس پہ کوئی ٹروتھ اینڈ یہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نہیں بیٹھی، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اس کے بعد کرپشن کو مین سٹریم کیا گیا، اتنے سکینڈل ہے، آپ دیکھیں جموں کشمیر کرکٹ ایسوسی ایشن کے سکینڈل، جو کشمیر کا بچہ جس کو آپ نے کھیلنے کے لیے بھی موقع نہیں دیا، تو دشمن نے اس کا فائدہ اٹھا کر اس کے ہاتھ میں گن دے دیا، کیونکہ ہم نے چاہا تھا اس کے ہاتھ میں بیٹ ہو، وہ کھیلے۔ جب ہمارے ایکس سی ایم صاحب نے ایک اس میں سکینڈل کیا اور ابھی تک موجودہ سرکار نے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے اس پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالا۔ جب بٹا کراٹے جیل میں ہے، فاروق عبداللہ صاحب کیوں جیل میں نہیں ہے؟ یہ قانون تو ہر ایک کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے نا، دیر کین ناٹ بی ٹو سیٹ آف لاز اور رولز فار اے سملر کرائم۔ اچھا یہاں پہ دیکھیے، آپ نے جے کے بوس میں دیکھا سکینڈل ہوا، ہر ایک جگہ پہ، ایگریکلچر میں سکینڈل، جو پی ایس یوز ہے ان میں سکینڈل، جے کے سیمنٹس میں سکینڈل۔ آپ مجھے بتائیے ایک انسٹیٹیوشن دکھائیے پچھلے 30 سال میں جس میں سکینڈل نہ ہو۔ جموں کشمیر بینک کے انسٹیٹیوشن کو تباہ کر دیا، جب پی ڈی پی کی سرکار تھی بھاجپا کے ساتھ، اس میں جو ریکروٹمنٹ ہوئی، میرٹ کو کل کیا گیا، اس میں سکینڈل ہوا، اس کی بھی ابھی تک کوئی جو ہے انویسٹیگیشن نہیں ہوئی۔ ہر ایک جگہ پہ یہاں پہ سکینڈل، ایم بی بی ایس کے ڈاکٹر سکینڈل میں بنائے گئے، انجینئر سکینڈل میں بنائے گئے، لائر سکینڈل میں بنائے گئے، ایون کے ایس آفیسر سکینڈل میں بنائے گئے۔ سب سے بڑی سکینڈلس انڈسٹری کشمیر میں ہے ٹرانسفرز کی۔ اچھا ان 30 سال میں آر ای ٹی ایک سکیم، انہوں نے ایک سکینڈلس سکیم بنائی جس میں کچھ پڑھے لکھے اچھے جو ہے نوجوان ٹیچر بنے، لیکن وہاں پہ آپ دیکھیے 80% وہاں پہ میرٹ کو کل کر کے آ گئی۔ اتنے بڑے سکینڈل ہوئے جن میں ابھی تک موجودہ سرکار نے ہاتھ نہیں ڈالا۔ جب تک آپ کرپشن کو ختم نہیں کریں گے، کیسے آپ نوجوان کو انسپائر کریں گے مین سٹریم میں آنے کے لیے؟ کیسے آپ اس نوجوان کو بتائیں گے کہ یہ سسٹم جو ہے ابھی صاف اور شفاف ہے، آپ آئیے اس سسٹم میں، آپ اس کا حصہ بنیے اور کنٹریبیوٹ کریں۔ میں ایز اے یوتھ ایکٹیوسٹ جب اپنے نوجوانوں سے بات کرتا ہوں، وہ وہاں پہ سکینڈل گنواتے ہیں، ہر ایک چیز میں سکینڈل، ہر ایک ڈپارٹمنٹ میں سکینڈل، اور آج کی ڈیٹ میں بھی کرپشن، ہاں 3 سال سے کرپشن کا گراف بہت کم ہوا، اینٹی کرپشن بیورو انسٹیٹیوشن بہت بڑھیا کام کر رہی ہے، لیکن اٹ از ٹو لٹل ٹو لیٹ۔ بہت بڑے جو فش ہے ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا گیا۔ حوالہ کا پیسہ اتنا آیا یہاں پہ، ابھی تک اس پہ کوئی بات نہیں ہوئی۔ اچھا یہاں کا پیسہ جو آپ نے ابھی کوشچن پوچھا کہ بجٹ میں اتنا پیسہ کشمیر میں آیا، وہ تو انہوں نے دبئی میں لگایا، وہ تو لندن کے ہوٹلوں میں لگایا انہوں نے، تو ان پہ کیوں نہیں ہاتھ ڈالا جاتا ہے؟ کیا اگر ایک کشمیر کا نوجوان غلط کرتا ہے، اس کے لیے گولی ہے، اس کے لیے جیل ہے، بالکل قانون ہے، لیکن ان جو وائٹ کالر ٹیررسٹ ہے ان پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالا جاتا ہے؟ یہ کشمیر کے نوجوان کا سوال ہے، میرا صرف خالی میرا نہیں ہے، کشمیر کا نوجوان پوچھتا ہے۔ اگر بٹا کراٹے کے ساتھ فاروق عبداللہ بھی شامل تھا، فاروق عبداللہ کو بھی رسپانسبل ہولڈ کرنا ہے۔ اگر کرپشن میں آپ نے 10 افسروں کو اندر ڈالا، اس وقت کی سی ایم صاحبہ محبوبہ جی تھی، ان کو کیوں نہیں کہا کچھ، یا ان منتریوں کو کچھ کیوں نہیں کہا؟ یہ تو غلط بات ہے۔ ہمارے پاس جواب نہیں ہوتا ہے ان نوجوانوں کو جو ہے سیٹسفائی کرنے کا، موٹیویٹ کرنے کا۔ تو مجھے آپ بتائیے کیوں موجودہ سرکار ان کے ساتھ جو ہے نرمی کا سلوک کرتی ہے؟ قانون سب کے لیے ایک ہے، ہمارا جو سمویدھان ہے وہ ایک ہولی بک ہے، وہ سب ہندوستانیوں کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے، وہ جاوید کے لیے بھی، وہ اروند صاحب کے لیے بھی، اور خان صاحب کے لیے بھی ایک ہونا چاہیے۔ جموں کشمیر کرکٹ ایسوسی ایشن کا جو سکینڈل ہے، اس نے یہاں کے نوجوانوں کے ذہنوں پہ اتنا بڑا گاو کیا ہے۔ یہاں کے نوجوانوں میں نیچرلی جو ہے سپورٹس مین شپ ہے، کشمیری نوجوان بائی برتھ ایک سپورٹس مین ہوتا ہے، لیکن نوجوانوں کو جب وہاں پہ ایک سی ایم صاحب نے سکینڈل کیا، نوجوان کہتا ہے نہیں، کیوں میں اپنا ٹائم ویسٹ کروں، مجھے جانا ہی نہیں ہے اس چیز میں۔ تو ان کے لیے آسان راستہ رہتا ہے جو ہمارا دشمن ایکسپلائٹ کرتا ہے، ملیٹنسی کا غلط راستہ۔ جی، بھارت سرکار سے آپ کی کیا توقعات ہیں کہ آپ کے جتنے بھی پولیٹیکل، سوشل، اکنامک ایشوز ہیں
ان کے لیے آپ کیا چاہیں گے کہ یہ گورنمنٹ ایکچوئل میں آپ کے لیے کیا ایسا کرے جس سے کہ آپ کی زندگی بہتر ہو سکے؟ دیکھیے، یہ صرف جاوید کے توقعات نہیں ہے بلکہ جموں کشمیر عوام کے توقعات ہیں، بالخصوص وادی کشمیر کے عوام کے توقعات. جب میں عوام کہتا ہوں اس میں سارے طبقے، سارے مذہبوں کے لوگ آتے ہیں، سارے ایتھنیسٹیز کے لوگ آتے ہیں. ایک، جموں کشمیر عوام کا دل ٹوٹا ہوا ہے، اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کیا جائے، اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کیا جائے. جتنا بھی پیسہ یہاں پہ آتا ہے، پیسہ بہت آتا ہے لیکن آن گراؤنڈ اتنا پیسہ نہیں لگتا ہے. بیچ میں سسٹم میں کہیں پہ جو ہے گڑبڑ ہے، اس گڑبڑ کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے. یہ گڑبڑ سب کو پتا ہے کہاں پہ ہے، کیسے ہے، یہ گڑبڑ سب کو پتا ہے. اس گڑبڑ کو ٹھیک کیا جائے. کشمیری عوام، بالخصوص کشمیری نوجوان کو سسٹم میں لانے کے لیے سسٹم کو صاف و شفاف کرنا ہے. جن لوگوں نے 30 سال میں ظلم جبر کیے، چاہے کشمیری مسلمان پہ ظلم کیا ہو، کشمیری پنڈت پہ ظلم کیا ہو، ان ظالموں کو سزا ملنی چاہیے. جنہوں نے کرپشن کی، جنہوں نے اپنے پوزیشن کا غلط استعمال کیا، جنہوں نے پبلک کے پیسے کو لوٹا، لندن میں، دبئی میں رکھا، جنہوں نے پار کے پیسے لیے، چاہے وہ دبئی سے، پاکستان سے یا سعودی عرب سے لیے، جنہوں نے بڑے بڑے امپائر کھڑے کیے، ان کو سزا ملنی چاہیے. تب جا کر کشمیری نوجوان کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ سسٹم صحیح ہے. پرانا سسٹم غلط تھا، یہ سسٹم صحیح ہے، آئیے اس سسٹم کا حصہ بنے. غلط راستے کو ترک کر کے صحیح راستے پر آ کے اپنی موج کشمیر، مدر کشمیر کو پھر سے ہم ہنستا کھیلتا دیکھیں. اس پروسیس میں ہم تبھی کشمیری نوجوان کو لا سکتے ہیں. جو کشمیری نوجوان بھٹکا ہوا ہے، آج ڈرگس میں ہے، آج ہوپ لیسنس کی زندگی بتا رہا ہے، ہوپ ہے ہی نہیں کشمیری نوجوان میں. ان کو آپ تبھی کہہ سکتے ہیں جب آپ ان بڑے مگر مچھو کو پکڑو گے انڈر لا، جنہوں نے یہاں پہ ظلم کیے، جنہوں نے 87 کا الیکشن رک کیا، جنہوں نے 96 میں الیکشنز مینیج کیے، جنہوں نے انسٹیٹیوشنز کو پامال کیا، جنہوں نے اپنے ورکروں کو MBBS بی ٹیک KS کی سیٹ آن اے پلیٹر دی، میرٹ کو کل کرتے ہوئے، جنہوں نے غریب کو کبھی نہیں سمجھا، جنہوں نے پسماندہ کاسٹ کے مسلمانوں کو اپنے جوتے کے برابر نہیں سمجھا. کشمیر میں ایک اور فساد ہے، اپر کاسٹ کے مسلمان اور لوور کاسٹ کے مسلمان. لوور کاسٹ کے مسلمانوں کے لیے صرف ایک آپشن رکھی ہے، وہ آپشن ہے گن. آپ دیکھیے جو لوور کاسٹ کے مسلمان ہیں، جن میں کچھ نام واطل، ہانجی، شیخ، گنائی، کمار، گوجری یا پھر حجام، ان کے بچوں کو آج تک کسی نے نہیں سنا، کسی نے مدد نہیں کی ان کی. جب تک آپ سوسائٹی میں ہر طبقے کے لوگوں کو ایکول اپرچونٹیز نہیں دیں گے، تب تک شاید سوسائٹی ایبسولوٹ اور پیسفل نہیں بن سکتی ہے. ہم پہ، سارے ہندوستانیوں پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم گورنمنٹ آف انڈیا کو یہ اس چیز سے باور کریں کہ 87 کی ریگنگ جنہوں نے کی انہیں جیل میں ڈالا جائے، 96 میں جنہوں نے الیکشنز مینیج کیے انہیں جیل میں ڈالا جائے. ڈیموکریسی کی سب سے ہولیسٹ انسٹیٹیوشن ہوتی ہے الیکشن، یہ ایک تہوار ہوتا ہے، فیسٹیول ہوتا ہے. آپ نے اسی کو پامال کیا. اور آپ کیسے آج بھی انجوائے کر سکتے ہو؟ جنہوں نے کشمیر کا پیسہ لندن میں ہوٹلوں میں لگایا، دبئی میں ہوٹلوں میں لگایا، شاپنگ مال میں لگایا، ان کو جیل میں ہونا چاہیے، نہ کہ یہاں ہمارے ہی سیکورٹی فورسز کے اندر رہ کر ہمیں گیان بانٹنے کے لیے انہیں یہاں کشمیر میں رکھا جائے. نہیں، اگر بیٹا کراٹے کی جگہ جیل میں ہے، بالکل جو صحیح ہے اس کی جگہ جیل میں ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اس وقت کے CM، اس وقت کے جو لوگ جنہوں نے حالات پیدا کیے، ان کی جگہ بھی جیل میں ہے. جب تک انہیں بھی آپ جیل میں نہیں ڈالو گے، جب تک ان چوروں ڈاکوؤں کو جیل میں نہیں ڈالو گے جنہوں نے ہمارے پیسے کو لندن اور دبئی میں لگایا، جن لوگوں نے یہاں پہ حوالہ کا پیسہ لا کر یہاں ہمارے ہی لوگوں کے مارنے کے لیے لگا دیا، ملیٹنٹوں کو وہ پیسہ دیا، ہمارے کشمیری پنڈتس کے مارنے کے لیے وہ پیسہ لگایا، یہاں کے کشمیری نوجوان کو ڈرگز دینے میں وہ حوالہ پیسہ لگایا. ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے جب تک آپ جیل میں نہیں ڈالتے ہو تب تک کشمیر کا وکاس پاسبل نہیں ہے. جی، مولا علی کا ایک کال ہے کہ کفر پر قائم معاشرہ تو زندہ رہ سکتا ہے لیکن ظلم پر قائم معاشرہ کبھی زندہ نہیں رہ سکتا. جاوید بھائی کی باتوں سے بھان صاحب مجھے ایک بات تو بالکل صاف ہو گئی ہے کہ اگر گریوینسز کشمیر کے پنڈتوں کی ہیں تو کشمیر کے مسلمانوں کی بھی ہیں. تو ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ ہم انہیں ایڈریس کریں اور انصاف کریں پہلے اپنے لوگوں کے ساتھ. جو ملک اپنے سوسائٹی میں جسٹس کو ڈیلیور نہیں کر سکتا، دیٹ کنٹری از ڈومڈ. تو آپ کیا کہیں گے کہ ایک ڈیمانڈ کشمیری پنڈتوں کی طرف سے بھی ہے، ایک ڈیمانڈ ابھی جاوید بھائی نے بھی کی
ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا جائے جس کی آج سخت ضرورت ہے. ایک سینس آف کلوجر جو ہے وہ دونوں سوسائٹیز میں لانے کی ضرورت ہے, پھر وہ چاہے مسلمز ہوں یا پھر جو ہے ہمارے کشمیری ہندو بھائی ہوں. سرکار کو کیا آج کوئی انکوائری کمیشن سیٹ اپ کرنے کی ضرورت ہے؟ اگر ہاں تو آپ سے پروگرام سے پہلے بات ہو بھی رہی تھی کہ آپ 1-2 PIL ڈالنے کی بات کر رہے تھے, تو تھوڑا سا اس کے اوپر بھی روشنی ڈال دیں پلیز. ایسا ہے کہ کلوجر دینے کے لیے تو کچھ نہ کچھ تو انیشیٹ کرنا پڑے گا, اور جو سینٹیمنٹ ابھر کے آیا ہے دیش بھر میں, جیسے کشمیر میں جاوید صاحب ترجمانی کرتے ہیں اس سینٹیمنٹ کی, یہ جو سینٹیمنٹ ملا کے کل ملا کے یہی آواز دے رہا ہے کہ ایک کلوجر دینا ہے, اور وہ کلوجر ٹروتھ ریکنسلیشن یا ایک کمیشن آف انکوائری سے ہی ہوگا. وہ تو ایک پارٹ ہے. دوسرا پارٹ جو ایک ڈیولپمنٹ کا تھرسٹ چل رہا ہے, اور ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ میں جو جاوید صاحب نے آئیڈینٹیفائی فلیگ کیے کہ کن کن ایریاز میں کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے, یہ سرکار تک ضرور پہنچنا چاہیے, اور سرکار کو ان مدوں پہ گمبھیرتا کے ساتھ سوچ کے ایک پلان اسٹریٹجی بنانی چاہیے. تیسری بات کہ جموں کشمیر اتنا ریسورسفل پرٹیکولرلی ویلی ہے کہ اگر وہاں صرف ٹورزم آگمنٹ کیا جائے, ہینڈی کرافٹ آگمنٹ کیا جائے, ہارٹیکلچر آگمنٹ کیا جائے, تو یہ ایک کافی ریسورسفل اپنی جگہ ایک ویلی بن سکتی ہے یا یونین ٹیریٹری بن سکتی ہے. تیسرا مدعا جو بہت ضروری ہے پولیٹیکل, اور وہ کمٹمنٹ بھی ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی پارلیمنٹ کے باہر بھی, جیسے ہوم منسٹر نے کہا, پرائم منسٹر نے کہا, جو اسٹیٹ ہوڈ کی بات ہے, یہ اروند جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں جاوید کو بھی کہ یہ کشمیر کے استتو کا سوال ہے, بہت خوب, عظمت کا سوال ہے. جو ریاست ہندوستان کے تاج جیسے تھی کل تک, آج وہ فریگمنٹڈ ریاست ہے, اور ایوریج کشمیری ملیٹنسی نو ملیٹنسی پنڈت مسلم, وہ جو کشمیر کے سوئل میں روٹ رکھتا ہے, وہ یہ فیل کرتا ہے کہ میرے ساتھ کچھ زیادتی ہوئی. اور اس استتو کو دوبارہ ریسٹور کرنے کے لیے یہ بہت ایک کنسنسس ڈیمانڈ ہے کشمیریوں کی, جموں کے لوگوں کی, کہ اسٹیٹ کو ریسٹور کیا جائے. کیونکہ ہم جموں کشمیر کے لوگ اس بھارت کی لارجر اینٹی میں یونین ٹیریٹری بن کے ایک چھوٹا سا ٹکڑا دکھتے ہیں. ہمیں وہ جو بڑے پن کا احساس تھا, ہماری جو اسپرچول ہیریٹیج تھی, ہماری جو کلچرل ہیریٹیج ہے, ہماری جو پولیٹیکل ہیریٹیج ہے, وہ سب سے عمدہ ہے اور اعلیٰ ہے. تو اس آئیڈینٹی کو ریسٹور کرنا بہت لازمی بنتا ہے ایز اے فرسٹ اسٹیپ. اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ الیکشن سے پہلے کریں گے یا الیکشن کے بعد, وی لیو اٹ ٹو دی وزڈم آف, مگر یہ ایک مسلسل ایک ڈیمانڈ ہے, اور جس پہ پرائم منسٹر بھی کمیٹڈ ہے, ہوم منسٹر بھی کمیٹڈ ہے, اور شاید نیشنل کنسنسس بھی ہو سکتا ہے. اس میں کوئی پارٹی کا کوئی اپوزیشن نہیں ہو سکتا. یہ ہوئی تیسری بات. چوتھی بات, یہ جو جاوید صاحب نے فلیگ کیا کہ کشمیر کی جنریشن دو طرف, ینگ جنریشن دو طرف چلی جا رہی. ایک تو اس کو گن ایزیلی ملتا ہے, اور وہ پڑھائی سے نجات لے کے گن کی طرف چلا جاتا ہے, اور یہ بھی احساس نہیں ہے, کوئی نہیں سمجھاتا اس کو کہ یہ گن کی لائف, گن لے کے تمہاری لائف بالکل کم ہے, 7 دن کی ہو سکتی ہے, میکسیمم 1 مہینہ 2 مہینے ہو سکتی. کیوں 2 مہینے میں ایک نوجوان ہمارا ختم ہو جاتا ہے. دوسرا, یہ جو اڑتا کشمیر کی طرح جا رہا ہے, یہ ایک حقیقت ہے. اس کو روکنے کے لیے
اور اس نوجوان کو اس موت کے منہ میں دھکیل جو رہے ہیں وہ لوگ جو کشمیر میں یہ دہشت گردی کا ماحول کریٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کی بھی لائف اب شارٹ ہے، کیونکہ جو احساس کشمیر میں ابھر رہا ہے سوسائٹی لیول پہ، وہ یہ ابھر رہا ہے کہ انڈین اسٹیٹ ہیز کم ٹو اسٹے ان کشمیر. اس کو کوئی ہٹانے والا نہیں ہے، کوئی بھی طاقت. پاکستان تو بالکل طاقت ہے نہیں، وہ تو فیلڈ اسٹیٹ ہے، جیسے جاوید صاحب نے بھی کہا. تو اگر یہ ریئلائزیشن ہے، ہم لوگ بہت انٹیلیجنٹ قوم ہیں، کشمیر ملا کے دونوں، مسلمان بھی ہندو بھی، ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم نے سمجھا یہ کہ 370 ہٹنے پہ کیا فائدے ہیں کیا نقصان ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ریئلٹی ہے. اور اس میں خواب دکھانا کہ ہم اس کے ریسٹوریشن کے لیے بات کریں گے، وہ تو سمبھو ہے نہیں، وہ تو پاسبل ہی نہیں، وہ دیٹس اے نیئر امپاسبلٹی. کشمیری یہ سمجھتا ہے، اور کشمیری آج کی ڈیٹ میں پاکستانیوں کو بھی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ بھیا تم بھی یہ جتنا جلدی سمجھو وہ اچھا ہے تمہارے لیے، تاکہ تم ہندوستان کے ساتھ اچھے نیبرلی ریلیشن ڈیولپ کرو اور فائدہ لو، بجائے اس کے کہ تم ہندوستان پہ 1000 سال کی جنگ چھیڑو گے. وہ تو تباہی ہے تمہارے لیے، تمہارے قوم کے لیے. یہ کشمیری پاکستان سوسائٹی کو، پاکستان سسٹم کو سمجھا رہا ہر سطح پہ. باہر بھی ان کا جو ڈائسپورا ہے وہ سمجھا رہا ہے، اور وہ یہی کہتا ہے پاکستان کو کہ اب آپ آف کرو اپنے آپ کو کشمیر سے، ہمیں ہندوستان کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرنے دو. جیسے میں نے کہا، میرا نہیں ماننا بھان صاحب کی دھارا 370 کے ختم ہونے کے بعد میں کشمیر کا مسلمان پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے. ہو سکتا ہے ماضی میں ان کی کوئی توقعات رہی ہو پاکستان سے، لیکن یہ بھرم کافی حد تک آرٹیکل 370 کے ایبروگیشن کے بعد میں ٹوٹ گیا ہے. آج کا کشمیری مسلمان جو ہے اس کی وہی توقعات ہیں اس حکومت سے جو کسی ایک عام انسان کی ہوتی ہیں. تو میں آپ سے کوئکلی ایک سوال پوچھوں گا اور پھر ہم اس پروگرام کو ریپ کریں گے. آپ پی آئی ایل داخل کرنے والے ہیں شاید سپریم کورٹ میں، اس کے حوالے سے تھوڑی بات کریں پلیز. دیکھیے، جو نیشنل ہیومن رائٹ کمیشن کی ایک فائنڈنگ ہے جو 99 میں آئی تھی، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جو درندے پاکستان کے بہشت پہ کام کر رہے تھے، کلرز، انہوں نے ہندوؤں کو بھی مارا، مسلمانوں کو بھی مارا، اور یہ انٹینٹ لے کے مارا، یہ موٹیویشن لے کے مارا کہ ہم یہاں سبورشن کریٹ کریں اور ایک موقع دے پاکستان کو کشمیر انیکس کرنے کا. یہ ان کا انٹینشن تھا. اور ایسی قوم کو جو پوری طور ہندوستان کے ساتھ جڑی ہے اور غیر مسلمان ہیں، ان کو مار کے بھگا کے وہاں سے نکال کے، اور جو باقی قوم بچتی ہے کشمیریوں کی، ان کو ڈرا دھمکا کے اپنے اس لائن پہ لانے کے لیے جو انہوں نے پریاس آج تک کیا وہ فیل ہو گیا. اور اس کے لیے بھی بولا ہے کہ ٹائم از ناٹ دیٹ فار when the Kashmir will regain its bountiful place in the larger entity of India. ہم یہ سوچ رہے ہیں، ہمارے ایک لائر گروپ، کیونکہ میں سینئر ایڈوکیٹ ہوں، میں زیادہ بریف تب پڑھتا ہوں جب ہمیں بریف کوئی دے، وہ ہمارا پروفیشنل رول ہے. تو وہ لوگ میرے سے ٹینٹیٹو کنسلٹیشن کر کے گئے ہیں کہ سپریم کورٹ میں وہ جو نیشنل ہیومن رائٹس کی فائنڈنگ ہے، کیونکہ 370 تھا اس لیے وہ زیادہ فورمز نے اٹھایا نہیں. اب چونکہ فری فلو آف کانسٹیٹیوشن ہے بٹوین دہلی اینڈ سری نگر،
تو اس لحاظ سے جو سپریم کورٹ کا جورسڈکشن بنتا ہے، ریٹ جورسڈکشن، وہ ایک وسیع طور پہ بنتا ہے، اور اس وسیع جورسڈکشن کو ہم انووک کر کے ایک پٹیشن شاید وہ سوچ رہے ہیں ڈالنے کی، جس سے وہ یہ کہیں کہ ٹروتھ اور ریکنسلیشن کمیشن کانسٹیٹیوٹ کیا جائے، اور جو سارا گیمٹ آف ایتھنک کلینسنگ، ٹیررسٹ کلنگ وغیرہ ہے، اس کو دیکھ داکھ کے جو سیویجری ایکٹس ہوئے ہیں، دوز ہو ہیو کمیٹڈ دے مسٹ اکاؤنٹ فار اٹ، دے شوڈ بی براٹ ٹو دی جسٹس۔ ایک تو یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے جو جاوید صاحب نے نشاندہی کی کہ اسٹیٹ کو بھی اکاؤنٹیبل بنانا پڑے گا، اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن کو۔ وہ اکاؤنٹیبل اس لیے بنے کیونکہ جو سارے اپنے یہ ہوتے ہیں ڈیولپمنٹ پروجیکٹ وغیرہ، یہ ٹھیک ٹھاک سے یہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں، اور جو پیسہ کشمیر اور کشمیریوں کے لیے ہے، کیا یہ واقعی کشمیریوں کے بینیفٹ کے لیے جاتا ہے یا کسی ویسٹڈ انٹرسٹ میں جاتا ہے؟ یہ دو مین مدعے ہیں۔ جاوید بھائی نے جو ہے 1987 کے الیکشنز ہیں ان کی بھی بات کری۔ میرے خیال سے یہ بھی ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے جسے ہمیں مس نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے اوپر بھی ایک انکوائری ہونی چاہیے۔ عوام سے جب ان کا جمہوری حق چھین لیا جائے گا تو اس کے اوپر بھی سوال تو بنتے ہیں، پھر وہ چاہے اس وقت کی گورنمنٹ سے ہوں یا پھر آج کی حکومتیں ہیں، انہیں بھی ایک سینس آف کلوزر تو ہے دینا ہوگا۔ جاوید بھائی، میں آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں، اور میری آپ سے یہ دلی درخواست ہے کہ آپ بھارت کے لوگوں سے مخاطب ہو کر کوئی آپ کے دل میں بات ہو جو آپ کہنا چاہیں تو وہ آپ پلیز کہیں۔ دیکھیے، ملک کے عوام سے میری گزارش ہے کہ نفرتوں کو ہم نہ سنیں، محبتوں کو بڑھاوا دیں۔ کشمیر میں جس طریقے سے کشمیری پنڈت بھائیوں سے ظلم ہوئے، اسی طرح کشمیری مسلمانوں سے بھی، ان مسلمانوں سے جو ماڈریٹ سوچ کے تھے، جو کشمیریت میں یقین رکھتے تھے، آئیڈیا آف انڈیا کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی اسی طرح ظلم ہوئے۔ ٹھیک اسی طرح کشمیری سکھوں کے ساتھ بھی ظلم ہوئے جو آئیڈیا آف انڈیا کے ساتھ تھے اور کشمیریت پہ یقین رکھتے تھے۔ ایک طرفہ نہ جائیں۔ ہاں بالکل گناہ ہوا، بہت غلط ہوا، کشمیری پنڈت بھائیوں کو مار کے یہاں سے بگایا گیا۔ بگانے والے سارے کشمیری مسلمان نہیں تھے، لیکن ہاں جنہوں نے مارا وہ کشمیری مسلمانوں کے گھروں سے ہی تھے، ہماری ہی بستیوں سے تھے۔ اس لیے ہمیں کافی دکھ ہے۔ میں اس جنریشن کی طرف سے معافی مانگتا ہوں کشمیری پنڈت بھائیوں سے، وہ واپس اپنے گھروں آئے۔ لیکن ہمارے ملک کے عوام سے میری درخواست یہ ہے کہ کشمیر 30 سال سے جل رہا ہے، کشمیر کی اس آگ کو جو ہے ختم کرنا ہے، اس پہ پانی جو ہے لگانا ہے، نہ کہ تیل ڈالنا ہے۔ تیل ڈال کے وہ آگ اور ابھرے گی، پانی لگا کے وہ آگ ختم ہوگی، تب ہم تعمیر نو کر سکتے ہیں کشمیر کو۔ آئیڈیا آف انڈیا پورے دنیا میں چھا گیا ہے۔ کشمیر بھارت ماتا کا ایک بیٹا ہے، جس طرح بنگال، تامل، کنڑ، تیلگو، آسام، بہار ہے۔ اس بیٹے کو بھی وہی حق، وہی عزت اور وہی عظمت ملنی چاہیے بھارت ماتا سے۔ ہمارا ملک بہت بڑا ہے، ایک بہت اونچی شاندار ہمارا ایک گلوریس پاسٹ ہے، ہمارا ریچ کلچر ہے۔ اس بڑے ریچ کلچر میں کشمیر اور کشمیریت ایک چھوٹا سا بٹ یونیک کلچر ہے، اس کو پریزرو کیا جائے۔ ہمارے اس تعمیر نو کے خواب میں پوری بھارت کی جو عوام ہے وہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے، جس طرح ہم آئیڈیا آف انڈیا کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ بس یہی میری میسیج ہے۔ جی، آخر میں یہی کہوں گا کہ ہم تمام لوگوں کو ایک ہو کر آواز اٹھانی ہوگی اجتماعی طور پر۔ جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہو، ناانصافی ہو رہی ہو، اسے ہم کنڈیم کریں، اور وقت آ گیا ہے کہ ایک دوسرے کی آنکھوں سے آنسوؤں کو پونچھیں، اپنے گلے شکوے دور کریں اور ایک دوسرے کو پھر سے گلے لگائیں۔ کشمیری ہندو ہوں یا کشمیری مسلم یا پھر بھارت میں بسنے والا کوئی بھی شہری ہو،
आखिरकार हम तमाम लोग इसी मुल्क के शहरी हैं और हमें एक दूसरे के साथ आगे मिलकर ही हमारा जो ड्रीम है हिंदुस्तान को एक अच्छा मुल्क बनाने का, उसे पूरा कर सकते हैं। जब तक हम एक दूसरे के ऊपर इल्जाम साजी करते रहेंगे, नफरतों के बीज यूं ही बोते रहेंगे, तब तक मैं नहीं समझता कि भारत का जो ट्रू पोटेंशियल है वहां हम पहुंच सकते हैं। मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन इस फिल्म को देखने के बाद में वो जो है वो ये है कि हाँ, आपने उन इवेंट्स को दिखाया है उसी तरीके में जैसे वो हुई वैसे दिखाया है। शायद जो एक्चुअल मर्डर्स रहे होंगे उससे भी ज्यादा ग्रूसम रहे होंगे, लेकिन किसी को ये हक नहीं पहुंचता कि वो फिल्म के खत्म होने के बाद में सिनेमा हॉल में खड़ा होकर और मुसलमानों के खिलाफ बदजुबानी करे, उनके जो है उन्हें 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 धमकाए और एक पैगाम देने की कोशिश करे कि अब हमारे बीच में एक ऐसी दीवार बन गई है, ऐसा एक खलीज हमारे दरमियान पैदा हो गया है जिसे खत्म नहीं किया जा सकता। तो हमें उन चीजों से भी बचना होगा, उन आवाजों को भी हमें कंडेम करना होगा जो इस वक्त सिनेमा हॉल्स से आ रही हैं। आई एम श्योर आप लोगों ने भी वो बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। आज भान साहब और जावेद भाई, आप दोनों ने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस गुफ्तगू को हम आगे भी जारी रखेंगे और उम्मीद करेंगे कि हम अपने और इश्यूज जो हमारे हैं उनके ऊपर भी बात करें। सो थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज। थैंक यू, शुक्रिया।